بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک چیز ہے جس پر لوگ بہت زیادہ توجہ نہیں دیتے, دیتے ہیں کچھ لوگ دیتے ہیں, لیکن توجہ دینا اس وقت شروع کرتے ہیں جب ڈاکٹر کہہ دیتا ہے یہ کھائیے یہ نہیں کھائیے, اتنے بجے اٹھنا ہے, اتنا چلنا ہے آپ کو. لیکن انسان واقعی اگر اپنی صحت کا خیال رکھے تو وہ بہت سی بیماری سے محفوظ رہتا ہے. اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ انسان 40+, 50+ جیسے ہی ہوتا ہے پھر وہ یاد کرتا ہے, خود ہی کہتا ہے ارے اب تو میں اس کو اٹھا نہیں پا رہا ہوں, لیکن آج سے 10-15 سال پہلے میں تو 40 کلو مثلاً کا وزن اٹھا کر کے دوڑ پڑتا تھا, ارے میں تو یہ 3rd floor 4th floor تو میں فوراً فٹافٹ سیڑھیوں سے چڑھتا ہوا چلا جاتا تھا, لیکن اب نہیں چل پا رہا ہوں, وغیرہ وغیرہ ہوتا ہے. انسان یاد کرتا ہے اپنے بیتے ہوئے دنوں کو, جبکہ انسان اپنے آپ کو اگر مینٹین رکھے تو اس چیز کو بھی برقرار رکھ سکتا ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں سلامتی, یہی صحت وغیرہ, سلامتی چھپی ہوئی نعمت ہے. جب یہ نعمت ہوتی ہے تو انسان کو احساس بھی نہیں ہوتا, اور جب یہ نعمت چھین جاتی ہے تو انسان کو یاد آتی ہے. اسی طرح آپ علیہ السلام یہ بھی فرماتے ہیں 5 چیزیں ایسی ہیں کہ اگر انسان کے پاس نہ ہو تو انسان خوشحال نہیں ہوتا, ان میں سے پہلی چیز کیا ہے؟ صحت و سلامتی. دولت ہے صحت نہیں ہے, خوبصورتی ہے صحت نہیں ہے, گھر بار دکان بنگلہ سب ہے صحت نہیں, تو بتائیے کہاں سے انسان خوش رہے گا؟ ایسے بہت سے لوگوں کو آپ نے بھی دیکھا ہوگا, بہت کچھ ہے مگر صحت نہیں ہے, کھانا سامنے رکھا ہوا ہے مگر صحت نہیں ہے, اچھا گھر ہے مگر صحت نہیں ہے, دولت ہے مگر صحت نہیں ہے. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم توجہ اپنی صحت پہ دیں, اس لیے کہ صحت ہے تو عبادت بھی ہے, دولت بھی ہے, لذت بھی ہے, ہر چیز کا لطف ہے, اور صحت نہیں تو کچھ نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.